قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد، یقول سبحانہ وتعالی فی محکم تنزیلی: والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ وعد لهم جنات تجری تحت الانہار خالدین فیها ابدا ذلك الفوز العظیم. اسٹوڈیو اسلام میں آپ سارے بھائیوں کا، ساری بہنوں کا استقبال ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان کے باقی ماندہ دنوں کو بھی خیر و عافیت کے ساتھ گزارے، ہماری نماز روزوں کو قبول فرمائے، جو غفلت سے اگر ہے ہمارے اندر اس غفلت کو دور کرے، اور زیادہ سے زیادہ اس ماہ مبارک کے اندر عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. صدقہ خیرات کی بھی اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو توفیق نصیب فرمائے. کامیاب مسلمان کی علامتیں، کامیاب مسلمانوں کی صفات، ان کی خوبیاں، ان اس پر ہم لوگ کئی دن سے پروگرام سن رہے ہیں. آج میں نے سورۃ توبہ کی آیت نمبر 100 پڑھ کر سنائی. سورۃ توبہ کی آیت نمبر 100، اس کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: یقیناً جو لوگ کے پہلے پہلے مسلمان ہوئے، چاہے وہ مہاجرین ہوں چاہے وہ انصار ہوں، اور اس کے بعد آ کے جو مہاجرین اور انصار کے راستے پر چلتے ہیں نیکی کے باتوں میں، یقیناً اللہ تعالیٰ ان سب سے راضی ہو گیا، اور اللہ نے ان کے لیے جنتیں تیار کر کے رکھی ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی، ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے. سب سے پہلے اللہ کے رسول پر ایمان لائے مہاجرین مکے کے اندر، سب سے پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ایمان لائے اللہ کے رسول پر، اللہ کے رسول پر. مردوں میں، عورتوں میں سب سے پہلے مائی خدیجہ، آپ کی پیاری بیوی، جو آپ کے لیے زندگی میں سب سے زیادہ سہارا بنی، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ، وہ مسلمان ہوئی عورتوں میں. غلاموں میں زید بن حارثہ، جو آپ کے پاس رہتے تھے، اگرچہ کہ وہ غلام نہیں تھے، لوگوں نے ان کو غلام بنا کے بیچ دیا تھا، لیکن پھر بھی ان کو غلام ہی سمجھا جاتا ہے، اس لیے کہ خریدا گیا تھا ان کو. یہ اتنے اللہ کے رسول کو چاہنے والے تھے، ان کے گھر والے تلاش کرتے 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 تھک گئے، چور اٹھا کے لے گئے ان کو، جا کے بیچ دیے، کڈنیپ کر لیے نا. تو بہت دنوں کے بعد پتہ چلا، ارے مکے میں ہے بھائی تمہارا بیٹا. تلاش کرتے ہوئے آ کے دیکھے تو ہے، بہت خوش ہوئے، کہا کہ زید آ جاؤ، تمہارے لیے ہم لوگ روتے ہیں، تڑپتے ہیں، اور تمہارے رشتے دار پریشان ہیں، آ جاؤ. زید بن حارثہ نے کہا کہ نہیں، تم سے زیادہ مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیارے ہیں، عمر چھوٹی تھی، میں ہرگز اللہ کے رسول کو چھوڑ کے نہیں آ سکتا، اتنی محبت تھی ہمارے رسول کی زید بن حارثہ کے دل میں. تو غلام ان کو سمجھا جاتا، حالانکہ وہ غلام نہیں تھے. تو غلاموں میں سب سے پہلے اسلام کو قبول کیا زید رضی اللہ عنہ، پھر اس کے بعد بچوں میں علی رضی اللہ تعالیٰ نے اسلام کو قبول کیا. یہ پہلے پہلے مسلمان ہونے والے چار لوگ. اس کے بعد حضرت عثمان مسلمان ہوئے، عبد الرحمن بن عوف مسلمان ہوئے، سعد بن ابی وقاص مسلمان ہوئے، کتنے لوگ مسلمان ہوئے. تو اللہ نے فرمایا یہ جو پہلے پہلے مسلمان ہوئے اور اس کے بعد ہجرت کیے، ان کا درجہ سب سے بڑا ہے. مہاجرین کا، جو پہلے پہلے مسلمان ہوئے ان کا درجہ بڑا ہے. اس کے بعد بھی مکے میں بہت سارے لوگ مسلمان ہوئے، لیکن ان کا درجہ پہلے مسلمانوں سے کچھ کم. اسی طرح انصار، پہلے پہلے تو 12 انصار مسلمان ہوئے، پھر اس کے بعد ہوئے، تو پہلے پہلے جو لوگ مسلمان ہوئے نا مکے مدینے والوں میں سے، ان کا درجہ بہت بڑا ہے. یہ دونوں مہاجرین اور انصار جو پہلے پہلے اسلام قبول کیے، ہمارے لیے نمونہ بن گئے. اب ہم کو دیکھنا یہ ہے کہ سب مہاجرین اور انصار یہ کام کیے کیا،
مہاجرین انصار کے زمانے میں یہ کام تھا کیا، اگر ہم کو صحابہ کہہ لیں تو اور بھی اچھا ہے، اس لیے کہ صحابہ کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول کے ساتھی، جو مسلمان مکے والے ہوں مدینے والوں ہوں۔ تو دین میں کوئی بھی کام اگر ہم کو کرنا ہے تو یہ دیکھنا ہے کہ صاحب صحابہ نے اسے کیا ہے، صحابہ نے ایسے سمجھا ہے، صحابہ نے اس کا معنی ایسے لیا ہے۔ اسی کو بولتے ہیں منہج سلف، سلف کا طریقہ، صحابہ دین پر کیسا عمل کرے، کس آیت کا مطلب کیا سمجھے، یہ معلوم ہونا چاہیے، یہ بہت بڑی چیز ہے جی۔ تو کہا اللہ تعالیٰ نے ان کے پیچھے آ کر ان کے جو ہے راستے پر چلنے والوں کے لیے اللہ نے کیا کیا ہے، اللہ ان کے لیے پوری طرح راضی ہو گیا، اللہ نے یہ کہا رضی اللہ عنہ، اللہ ان سے پوری پوری راضی ہو گیا۔ ورضوا عنہ، اللہ سے بھی وہ راضی ہو گئی۔ اس سے پہلے میں نے بتایا تھا اللہ راضی ہو تو ہم راضی، ہم راضی ہو تو اللہ کا راضی ہونا کوئی ضروری نہیں ہے۔ اسی لیے اللہ نے پوری جگہ قرآن میں رضی اللہ پہلے کہا، رضوا عنہ بعد میں کہا۔ اللہ نے ان کے لیے جنتیں تیار کر کے رکھی ہیں جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی، اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اور یہ آیت نمبر 100 ہے سورۃ توبہ کی۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ہم کو کوئی بھی کام زندگی میں صحابہ کرام کا دیکھنا چاہیے، اور اسی طرح انصار کا دیکھنا چاہیے، مہاجرین کا، انصار کا، یہ ہمارے لیے نمونہ ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہتر زمانہ میرا ہے، یعنی اللہ کے رسول اور صحابہ، کوئی بدعت نہیں، کوئی غلط چیز نہیں، سب کتاب و سنت واضح اور صاف اور کھلا۔ پھر اس کے بعد ان کے قریب قریب درجے کو آئیں گے تابعین، ثم الذین یلونہم۔ تابعین کے اندر بھی بدعت نہیں تھی، ہاں لیکن شروع ہو گئی تھی بدعت چھوٹی چھوٹی، تھوڑا یوں سمجھے کہ 95% دین پھر بھی محفوظ رہا۔ ثم الذین یلونہم تبع تابعین، اب یہاں بھی تھوڑی بدعت آ گئیں، لیکن یوں سمجھے کہ 90% دین محفوظ رہا، 10% تھوڑا بدعت وغیرہ لانے کی کوشش کیے۔ پھر اس کے بعد حالات بدل گئے، بدعتیں بڑھتے بڑھتے ایکول ہو گئی 50-50%، اور بڑھتے بڑھتے 40-60-30-70، آج کا زمانہ تو ویسی ہے۔ دین کی باتوں پر عمل کرنے والے، سنتوں پر عمل کرنے والے 15-20%، 80% بدعتوں پر عمل کرنے والے، اور اسی کو دین سمجھنے والے۔ اللہ نے کہا کہ صحابہ کے طریقے کو دیکھو، اللہ کے رسول کے طریقے کو دیکھو، مہاجرین اور انصار کے طریقے کو دیکھو۔ ارباز بن ساریہ کے حدیث کے اندر بھی اللہ کے رسول نے فرمایا میرے بعد تم میں سے جو بھی زندہ رہیں گے بدعتیں دیکھیں گے، تم کو چاہیے کہ سب سنتوں پر عمل کرو، بدعتوں سے بچو۔ اللہ اکبر۔ سنتوں میں کون سا؟ کہا کہ میری سنت کو دیکھو، خلفائے راشدین کے طریقے کو دیکھو، مضبوطی کے ساتھ ان کو پکڑ لو، مضبوطی کے ساتھ ان پر جم جاؤ، فتنوں سے بچو، بدعتوں سے بچو، یہ بدعتیں گمراہی ہیں، تم کو جہنم میں لے جائیں گی۔ بڑی لمبی حدیث سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ارباز بن ماریہ کی، ساریہ کی حدیث بہت مشہور ہے، ترمذی وغیرہ کے اندر یہ ذکر کی گئی ہے۔ تو اللہ نے بہت خاص تعریف کی مہاجرین کے، انصار کے، جو شروع شروع میں اسلام لائے، اس کے بعد جو ایمان اسلام لائے، ان کا بھی درجہ ہے بھائی، وہ بھی جنت کو جائیں گے، لیکن ان کا درجہ پہلے مسلمانوں سے کم۔ دنیا میں اسی ہوتا ہے، شروع شروع میں جو کسی جماعت کو بناتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، ان کا نام زیادہ مشہور رہتا ہے اور ان کا کام زیادہ اہم ہوتا ہے، لوگ ان کی خدمات کا اعتراف کرتے ہیں۔ تو اللہ نے مہاجرین اور انصار کو ہمارے لیے نمونہ بنایا ہے، ہم کو چاہیے کہ ان خوبیوں کو بھی اپنانے کی کوشش کریں، کہ صحابہ کی زندگی کو دیکھیں، اس کے مطابق ہر کام کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا کہ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، رمضان میں زیادہ سے زیادہ نیکی کرنے کی،
اور زیادہ سے زیادہ برائی سے گناہ سے بچنے کی اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی اور سارے مسلمانوں کو توفیق دیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔